الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد ناظرين الكرام اللہ آپ پر اپنی رحمتیں نازل فرمائے اس سے پہلے کہ نشستوں میں جنتی عورت کی پہچان کے موضوع پہ ہماری گفتگو جاری تھی وہی سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے ہم اپنی گفتگو کو آج شروع کر رہے ہیں سب سے پہلی چیز کہ اللہ کے نزدیک جنت سب سے قیمتی چیز ہے اور اسلام کی آمد سے پہلے اس عورت کے ساتھ جتنا ظلم کیا جاتا تھا جتنا اسے ستایا جاتا تھا اس کی پوری تاریخ آپ کے ذہنوں میں ہوگی وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ کہہ کر کے اللہ نے اس بات کو واضح کر دیا کہ لوگ اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیا کرتے تھے جب عورت کے ساتھ ظلم یہاں تک پہنچ جائے کہ اسے پیدا ہوتے ہی زندہ دفن کر دیا جائے جہالت کا کون سا دور رہا ہوگا کتنا خطرناک دور وہ رہا ہوگا اللہ رب العالمین نے اسلام کو نعمت کے طور پہ پیغمبر اسلام محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا اور اس عورت کو اللہ نے جہاں دنیا کی ذلت سے آزادی دی وہیں سب سے قیمتی نعمت جنت کی بشارت دی اور اس کے لیے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے راستے اور اعمال کی تعین کی ابتدائی اسلام میں جب کسی کے گھر بیٹی پیدا ہوتی تھی تو باپ کا چہرہ صرف اس لیے مرجھا جاتا کہ اس کے گھر بیٹی پیدا ہوئی ہے اپنی اس خبر کو لوگوں سے چھپاتا تھا وہ سوچتا تھا کہ کوئی جاننے نہ پائے کہ میرے یہاں بیٹی کی پیدائش ہوئی ہے اور یہ تدبیریں کرتا کہ کیسے اسے زندہ دفن کر دے جتنا زیادہ ظلم ہو سکتا تھا عورت پر کیا جاتا تھا اور اسلام نے اتنا ہی زیادہ عورت پر احسان کیا عورت کی خدمت اس کے حقوق کی ادائیگی کو جنت میں جانے کا جہاں مردوں کے لیے سبب بتایا وہیں عورتوں کے لیے کچھ لائن کچھ خطوط مقرر کیے جن پہ چل کر کے ایک عورت جہاں خود جنت میں جائے گی وہیں اپنی آل و اولاد کے لیے بھی جنت میں داخلے کا سبب بنے گی قرآن کریم میں اللہ رب العالمین کا فرمان ہے وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنْثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ اور جب انہیں بیٹی کی پیدائش کی خوشخبری دی جاتی تو اس کا چہرہ مرجھا جاتا بڑے رسوا اور پریشان حال کے طور سے وہ نظر آتے تھے کافی پریشان ہوتے قوم سے اپنے آپ کو چھپاتے اپنے حساب سے اس خبر کو بری سمجھ کر کے کہ کوئی جاننے نہ پائے اور بیٹی کو زندہ دفن کرنے کی تدبیریں اپناتے تھے اللہ رب العالمین نے ان کے اس نظریے کو ان کی اس جہالت کو ان کے اس عمل کو جہاں ختم کیا وہیں اس عمل سے رک جانے پر ایک بہت بڑے اعزاز اور انعام سے نوازا چونکہ اسلام سے پہلے یہودیت اور نصرانیت کا عروج تھا یہودی دنیا عورتوں کو جتنے مظالم کا نشانہ بناتی تھی بہت قریب تک ابھی وہ اس تحقیق میں تھے کہ کیا یہ عورت انسان ہے یا کچھ اور ہے راہبہ بنا کر کے نصرانی اور عیسائی دنیا کے اندر آج بھی عورتوں پہ جو ظلم ہو رہا ہے آپ کے سامنے ہے لیکن اسلام جب آیا تو جہاں یہودیت اور نصرانیت کے اندر ظلم کی شکار عورت کو مظالم سے نجات دی وہیں ہمارے اس بھارت کی سرزمین میں بھارت کی سرزمین پہ بھارت کی دھرتی پہ رہنے والی بسنے والی عورتوں کے لیے بھی اسلام دین رحمت بن کر کے آیا وہ اس طرح سے کہ جب ہمارے ملک میں کوئی کسی عورت کا شوہر مر جاتا تو اس عورت کو منحوس سمجھ کر کے شوہر کی چتا میں اسے زندہ جلا دیا جاتا تھا اور ایسا دھرم اور دین سمجھ کر کیا جاتا تھا لیکن اس ملک میں اسلام
کی برکت مسلمانوں جیسے اچھے پڑوسیوں کی صحبت نے یہاں کے لوگوں کے ذہن کو بدلا اور یہ سوچنے پر مجبور کر دیا کہ ہم جو عمل دین اور دھرم سمجھ کر کرتے تھے یہ دین اور دھرم نہیں ہے، یہ وحشیت ہے اور یہ ظلم ہے۔ اور آج پورے ملک سے تقریباً ستی کی رسم ختم ہو چلی ہے، یہ برکت ہے اس ملک میں اسلام کی، اس ملک میں مسلمانوں کی آمد کی، کہ یہاں جہاں مسلمان عورتوں کے لیے جنت کا راستہ اسلام نے بتایا، غیر مسلم عورتوں کے لیے بھی دنیا کی آگ میں جلنے سے، شوہر کی چتا میں جلنے سے اور ستی کی رسم کو ختم کرنے کے لیے ایک بڑا اہم کردار اس میں ادا کیا۔ یہ دنیا کی رسم ہے، لیکن جیسے جیسے اسلام پھیلا، جہاں جہاں بھی اسلام پہنچا، اپنے نبی کی یہ تعلیم لے کر کے پہنچا کہ لوگوں، یہ عورت ظلم کرنے کی چیز نہیں ہے، یہ تو دنیا کی سب سے قیمتی چیز ہے۔ جس چیز کو دنیا نے حقیر سمجھا، ٹھکرایا، اپنے قدموں کے تلے روندا، زندہ دفن کیا، اسلام نے کہا پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے کہ الدنیا کلها متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة، پوری دنیا ایک پونجی اور ایک پراپرٹی ہے، ہر آدمی چاہتا ہے کہ دنیا میں اس کے پاس پراپرٹی زیادہ سے زیادہ ہو۔ دنیا کی سب سے بڑی اور بہترین پراپرٹی نیک اور صالح عورت ہے، اس سے بہتر دنیا میں کوئی پراپرٹی اور پونجی نہیں ہو سکتی بندے کے لیے۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حبب الی النساء، اللہ نے میرے دل میں عورتوں کی محبت ڈال دی ہے اور میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے۔ جس چیز کو دنیا والے حقیر سمجھ رہے تھے، چاہے یہودیت ہو، نصرانیت ہو، عرب کا جاہلی دور کا معاشرہ ہو، کہیں عورت کو وقار نہیں حاصل تھا، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے میرے دل میں فطری اور طبعی طور سے عورت کی محبت ڈال دی ہے، کوئی ظلم کرتا عورت پر تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تڑپ اٹھتے تھے، اور وفات کے وقت آخری جو آپ نے وصیت فرمائی، الصلاۃ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، نماز، نماز کا اہتمام کرنا، صلاۃ کا اہتمام کرنا، غلاموں کا خیال کرنا، اور دوسری جگہوں پہ آپ بار بار فرماتے واستوصوا بالنساء خیرا، اپنی عورتوں کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کرو، اچھائی کا معاملہ کیا کرو۔ پوری زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو جو اعزاز دیا، یہ اعزاز اسلام کے دامن میں صرف ملتا ہے۔ عورت کی ترقی اور کامرانی میں اسلام کا سب سے بڑا رول رہا ہے اس کے حقوق کو ادا کرنے میں۔ دنیا کے کسی بھی مذہب میں، کسی بھی دھرم میں عورت کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اسلام نے جہاں اس کے لیے جنت کی راہیں مقرر کی، وہیں دنیا میں رہتے ہوئے بھی فرمایا یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، اللہ تمہیں تمہاری اولاد کے بارے میں یہ وصیت کرتا ہے کہ بیٹے کو بیٹی کا ڈبل حصہ ملے گا، یعنی کسی کے ایک بیٹا اور ایک بیٹی ہے تو وراثت میں بیٹے کو دو حصہ ملے گا، بیٹی کو ایک حصہ ملے گا، اور اسی طرح سے تعداد بڑھتی جائے گی، جتنے بھی بیٹے اور بیٹیاں ہوں گی پوری جائیداد کو بیٹے اور بیٹیوں کے لحاظ سے دو حصہ بیٹوں کا، ایک حصہ بیٹی کا، یعنی پوری جائیداد میں سے بیٹوں کو ڈبل اور بیٹیوں کو سنگل اور اکہرا حصہ ملے گا۔ یہ ایک عورت کو بیٹی کی حیثیت سے اسلام نے اعزاز دیا ہے کہ یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، اور فرمایا ومن آیاتہ، یہ اللہ کی توحید کو پہچاننے کا ایک ذریعہ بھی ہے کہ اللہ نے تمہارے ہی جنس سے تمہاری بیویاں پیدا کیں، کیوں؟ لتسکنوا الیہا، تاکہ ان کے ذریعے تم اطمینان اور سکون حاصل کرو، وجعل بینکم مودتا ورحمہ، اور اللہ نے تمہارے درمیان آپس میں محبت اور رحمت ڈال دی ہے۔ جتنا زیادہ میاں بیوی کے اندر محبت ہوگی، اتنی ہی زیادہ زندگی باعث رحمت ہوگی، عذاب سے بچ جائے گی۔ محبت
اگر کسی دنیاوی مفاد کی خاطر ہے، کسی غرض اور منصب کی خاطر ہے، شوہر کی نگاہ بیوی کے مال پر ہے یا بیوی کی نگاہ شوہر کی جائیداد پر ہے، تو یہ محبت نہیں ہے، یہ تجارت ہے، اور کامیاب نہیں بلکہ یہ خسارے کا سودا ہے، ایسی زندگیاں کامیاب نہیں ہوتی۔ لیکن اگر وہ محبت، سچی محبت کہ میری زندگی کا یہ ہم سفر ہے، میری زندگی اس کے لیے اور اس کی زندگی میرے لیے، جب دونوں ایک دوسرے کو اپنا سمجھیں گے، ٹوٹ کر ایک دوسرے سے محبت کریں گے، چاہیں گے، تو ایسی زندگی پرامن اور سلامتی والی گزرتی ہے۔ دنیا میں آزادی کے نام پہ، ترقی کے نام پہ، آج یورپ کا معاشرہ اپنے آپ کو ایشیا کے معاشرے سے زیادہ ترقی والا سمجھتا ہے، اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہم ترقی یافتہ ہیں اور دنیا کے دوسرے ممالک زوال پذیر ہیں۔ میرے بھائی اور دوستو، خواتین و حضرات، آپ یہ جان لیں کہ دنیا میں جتنا زیادہ ظلم یورپ کے راستے سے عورت پر کیا گیا، اس کی آزادی کے نام پہ اس کی عزت و ناموس کو پامال کیا گیا، دنیا میں کہیں اس کی مثال نہیں ملتی۔ اگر کہیں مثال ملے گی تو یا تو جہالت کی وجہ سے ہے، لا علمی کی وجہ سے ہے، لیکن تعلیم اور ترقی کے نام پہ یورپ نے عورت کے ساتھ جو ظلم کیا، آپ کی نگاہیں اس سے مخفی نہیں ہیں، آپ سے کوئی چیز چھپی نہیں ہے، کہیں ایئر ہوسٹس کی شکل میں، راہبہ کی شکل میں، اسی طرح سے بیئر بار کے اندر ڈانسر کی شکل میں، الگ الگ انداز میں عورت کو استعمال کیا گیا، عورت کو نچوڑا گیا، اس کی عزت کا سودا کیا گیا، اس کو سنہرے خواب دکھایا گیا۔ اسلام نے عورت کو دنیا میں بھی اس کا مقام دیا اور آخرت میں بھی اس کا مقام دیا، اور اس موڑ پر اللہ رب العالمین نے یہاں عورت کے حق میں فرمایا، وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ، یعنی عورتوں کا جو حق ہے دستور کے مطابق یہ ادا کیا جائے گا۔ ٹھیک ہے، مردوں کا ان پر درجہ ہے، مردوں کو فوقیت ہے، لیکن عورتوں کو اللہ نے ان کا حق آسمان سے نازل کیا۔ ایک عورت چلتی ہے زمین پر اور اس کے حقوق کو اللہ آسمان سے نازل فرماتا ہے، یہ اس کا مقام ہے، یہ عورت کا اعلیٰ مقام اور اعزاز ہے جسے اللہ نے آسمان سے نازل کیا۔ ایک دوسرے مقام پہ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ عورت ہو، اگر نیکی کا کام وہ کرتے ہیں تو ہم ان کو دنیا کی زندگی بھی اچھی گزارنے کا موقع دیں گے، دنیا بھی اچھی گزرے گی اور آخرت بھی اچھی گزرے گی۔ جو جتنا زیادہ اعمال صالحہ کا اہتمام کرے گا، اللہ دونوں کو اعزاز سے نوازے گا۔ ایک دوسری جگہ اللہ نے اس عورت کو مرد کے ساتھ جوڑ کر کے بیان فرمایا، ایسا نہیں ہے کہ عورت کے حقوق یا عبادت الگ ہیں، مرد کی الگ ہے۔ فرمایا، ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین والخاشعات والمتصدقین والمتصدقات والصائمین والصائمات والحافظین فروجهم والحافظات والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اعد اللہ لهم مغفرۃ واجرا عظیما۔ یقینا مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں، مومن مرد مومنہ عورتیں، اللہ کے آگے جھکنے والے مرد اور جھکنے والی عورتیں، روزے دار مرد اور روزہ رکھنے والی عورتیں، صدقہ و خیرات کرنے والے مرد اور صدقہ و خیرات کرنے والی عورتیں، خشوع اختیار کرنے والے مرد، خشوع اختیار کرنے والی عورتیں، اور اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد اور عورتیں، اللہ نے ان کے لیے مغفرت اور اجر عظیم تیار کر رکھا ہے۔ عورت کو مرد کے ساتھ جوڑ دیا، کہیں کہیں عورتیں مردوں کو کے تابع ہیں، لیکن جہاں اعمال صالحہ کی قبولیت کی بات آتی ہے، کہیں عورتوں کے اندر یہ ذہن میں بات نہ آئے کہ ہمارا تو الگ سے کوئی ذکر نہیں ہے۔ پورے قرآن کریم میں کہیں بھی آپ کو سورہ الرجال یعنی مردوں کے نام سے سورہ نہیں ملے گی، لیکن سورہ النساء مستقل اللہ نے ایک سورہ مقرر کی ہے۔ سورہ یوسف ہے، سورہ مریم بھی موجود ہے، لیکن سورہ
نساء ہے لیکن سورہ رجال قرآن میں نہیں ہے. یہ اہتمام اللہ نے کیا کہ عورتوں کے مسائل کے لیے عورتوں کے لیے عمومی طور سے ایک مستقل سورہ مقرر کی. اسلام کے اندر یہ درجہ اور یہ مقام مقرر کیا گیا ہے خاتون کا تاکہ اسے دنیا بھی اچھی طرح سے مل جائے, آخرت سے بھی وہ محروم نہ رہے. اللہ نے فرمایا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض, مومن مرد اور مومن عورتیں یہ ایک دوسرے کے دوست ہوتے ہیں. ایمان کی وجہ سے ان کی دوستی پختہ ہوتی ہے. ایمان ہی کی وجہ سے آج اللہ نے ہمیں ہمارے دلوں میں صحابہ کرام صحابیات امہات المومنین بنات رسول اور نیک اور صالح خواتین کی محبت ہمارے دلوں میں ڈال دی اور ہم وقفے وقفے سے ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ ان پہ اپنی رحمتیں نازل فرمائے. یہ ایمان کی نعمت ہے. ازواج مطہرات کو ہم نے دیکھا نہیں ہے, ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو یا فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کو ہم نے دیکھا نہیں ہے, مگر ان کے واقعات ان کی دینی غیرت ان کی مرویات سے ہم فائدہ اٹھاتے ہیں, ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں. یہ ایمان کی نعمت اور ایمان کی وجہ سے اللہ نے یہ نعمت ہمیں عطا کی. دوسری چیز کہ مومن مرد ہو یا مومن عورتیں دونوں کا ایک مقصد ہے یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر. دنیا میں کہیں بھی بھلائی کی بات آئے گی تو دونوں بھلائی کا حکم دیں گے, برائی سے روکنے کی بات آئے گی تو برائی سے روکیں گے. یہ دونوں کی دوستی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے باب میں ہے. اور اللہ کی اطاعت کی بات آئے گی تو دونوں جہاں اللہ کا حکم سنتے ہیں فوراً آمنا وصدقنا, ہم نے رب کا حکم سن لیا اور مان لیا. یہ ہے ایمان کی نشانی اور اس حوالے سے ہماری دوستی ہے. اور اللہ کو یاد کرنے کے معاملے میں دونوں اللہ کے ساتھ ہیں کہ دونوں اللہ کو یاد کرتے ہیں, اور یہ دوستی ہے دین کے حوالے سے ایمان کے حوالے سے. اور جتنا زیادہ دین ایمان عمل صالح کے لحاظ سے دونوں اللہ سے قریب ہوں گے, اللہ دونوں کے لیے ایک ساتھ نوازتا ہے اعزاز سے اور آسمان سے بشارت نازل فرماتا ہے اور حکم ہوتا ہے وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحت الانہار خالدین فیہا ومساکن طیبۃ فی جنات عدن ورضوان من اللہ اکبر ذالک هو الفوز العظیم. کہ اللہ نے مومن مرد اور مومنہ عورتوں سے یہ وعدہ کر لیا ہے. سوچئے اللہ کا وعدہ ایمان والے مردوں اور ایمان والی عورتوں دونوں سے ہے. کس طرح کا وعدہ اللہ کا ہے؟ ان کے ایمان اور عمل صالح کی وجہ سے کہ تمہیں ایسا مقام ملے گا جنت میں, ایسی رہائش ملے گی جو بڑی پاکیزہ ہوگی, جس میں رہنے کے لیے تم راضی ہو جاؤ گی خوش ہو جاؤ گی. اور اللہ جب کسی سے راضی اور خوش ہو جائے تو پھر یہ بہت بڑی اس دن کی کامیابی ہے. یہ اعزاز اور یہ کامیابی اللہ ایمان اور عمل صالح کی وجہ سے عطا کرتا ہے تاکہ ایک مرد یا ایک عورت دنیا میں ایمان اور عمل صالح کے راستے پر چلے اور جنت کا سفر اس کے لیے آسان ہو سکے. دوسرے مقام پہ اللہ رب العالمین نے فرمایا من عمل الصالح من ذکر او انثى وهو مؤمن, جو مرد ہو یا عورت ہو اگر نیک عمل کرتا ہے, ایمان والا نیک عمل کرے, ایمان والی عورت نیک عمل کرے تو دنیا میں بھی اسے پاکیزہ زندگی ملے گی اور آخرت میں بھی بہترین مقام اسے ملے گا. آپ دیکھیے خودکشی کرنے کے رجحانات جس انداز میں اور جس تیزی کے ساتھ یورپ کے معاشرے میں ہیں, مادہ پرستی کی دنیا میں ہے, اہل ایمان کے ہاں یہ چیز نہیں پائی جاتی. کیونکہ مومن کی نگاہ, مومن مرد یا مومن عورت کی نگاہ دنیا کی پر نہیں آخرت پر ہوتی ہے. اہل ایمان اپنی زندگی کے آزمائش مرحلوں سے عاجز نہیں ہوتے, کبھی شکست نہیں کھاتے, ان کی نگاہ میں دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے. اور دنیا بھی ان کی اچھی گزرتی ہے, آخرت بھی ان کی اچھی گزرتی ہے. ایمان کے اندر وہ لذت اور وہ نعمت ہے. اسی لیے ایمان سے جڑنا یہاں دنیا میں کامیابی کا سبب ہے اور وہیں آخرت میں بھی کامیابی کا سبب ہے. یہ عورت
जब बीवी का रूप धारती है, पली और बढ़ी, तो जब बीवी की हैसियत से हो गई तो अल्लाह ने इसके लिए खसूसी हुक्म आसमान से नाजिल फरमाया उनके शौहरों के लिए कि वाशिरुहुन बिल मारूफ। अब तक तो ये बेटी थी, माँ बाप के जेर साया थी, माँ बाप को हुक्म दिया उनके हुकूक अदा करने का, अब बड़ी हो गई, शौहर वाली हो गई, शौहरों से खिताब करके कहा गया कि उनके साथ भलाई की जिंदगी गुजारो, भलाई का मामला गुजारो। ये इस औरत के साथ एजाज था। शौहर वाली औरत हो गई, अब उसके बाद कुछ और मरहला गुजरा, उसके बच्चे पैदा हो गए, बच्चे पल बढ़ करके बड़े हो गए, तो फिर उस औरत के बच्चों से खसूसी खिताब करके अल्लाह ने कहा वक़दा रब्बुका अल्ला तअबुदु इल्ला इय्याह वबिल वालिदैन इहसाना। ये तुम्हारे रब का हुक्म है, ये फैसला है कि वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो। यानी औरत किसी भी मरहले में है, अर्श वाला उसके हुकूक को इस तरह मुतय्यन करता है, जहां तुम तौहीद पे कायम रहो, इबादत व बंदगी सिर्फ अल्लाह की करो, वहीं वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो। और ये भी कहा इम्मा यबलुगन अहदहुम अलकिबर औ किलाहुमा, अगर उनमें से कोई एक या दोनों बुढ़ापे को पहुंच जाएं, फला तकुल लहुमा उफ्फिन वला तनहरहुमा वकुल लहुमा कौलन करीमा, तो उन्हें उफ भी मत कहो। खिदमत करते करते ओफ ओह ओह बुढ़े ने तंग कर दिया, क्या अम्मी तुम ऐसे परेशान करती हो, इस तरह के जुमले भी मत कहो, ये तो उफ कहने से मना कर दिया। वला तनहरहुमा, डांटो भी नहीं, बुढ़े चुप हो जा, खामोश हो जा, या अनसुनी कर दो उनकी बातों को सुन के। झिड़कने से भी मना किया, उफ कहने से भी मना किया, तो फिर क्या कहेंगे, वकुल लहुमा कौलन करीमा, उनसे भली और प्यारी बात करो और अल्लाह से दुआ करो उनके हक में कि रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अय अल्लाह, जब मैं छोटा था, जिद करता, रोता, मेरी माँ एक बात को मेरी पूरी करने के लिए, एक जिद के लिए न जाने कितने कितने जतन करती, मेरी नींद की खातिर, मेरे आराम की खातिर मेरी माँ रातों को अपनी नींद पूरी नहीं होने देती, उठ उठ करके अपनी औलाद को, बेटे को देखती थी। तो अब इस उम्र में तुम दुआ करो रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, अय अल्लाह जिस तरह इन्होंने मेरे बचपन में मुझ पर रहम किया, अब तू बुढ़ापे में इन पर उसी तरह रहम फरमा। औलाद वाली जब यह औरत हो गई तो उसको ये हुक्म दे दिया गया, बचपने के हुकूक, शादी और जौजियत में जब आ गई उसके हुकूक, औलाद वाली हो गई उसके हुकूक, ये मकाम और मर्तबे इस्लाम ने औरत को दुनिया में दिया। और इसी रास्ते पे चलते हुए औरत को अल्लाह ने बशारत दी मर्दों की खिदमत की, और हुक्म दिया मर्दों के हुकूक का, दोनों का एक दूसरे का चोली दामन का साथ है, ये हुकूक हैं, ये मकाम है एक औरत का। नाज़रीन किराम, इन्हीं कलिमात के साथ हमारी आज की गुफ्तगू का ये वक्त ख़त्म हो रहा है। आप हमें इजाज़त दीजिए उस वक्त तक के लिए कि आइंदा और दोबारा हम बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर हो सकें। जब तक के लिए हम आपसे यही दरख्वास्त करेंगे और आपके हक़ में दुआ करेंगे कि अल्लाह आपको अपनी अमान और रहमतों की छाँव में रखे। जज़ाकुमुल्लाहु खैर, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।